بس یہ مختصر سا ریزولوشن ہے، یہ مختصر ہے، ذرا یہ مختصر ہے جی. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بس اسے ایک کو لے لوں. ریزولوشن ریگارڈنگ ہاں اپوزیشن کو فل ٹائم دیں گے جی، آپ بے فکر رہیں. ایک قرارداد، بس یہ قرارداد اور لیتا ہوں جناب اسپیکر. بس بالکل بریف سے دو قرارداد ہیں، اس کو ختم کرتے ہیں جی. جناب اسپیکر، یہ ایوان اس عزم کا اعادہ کرتی ہے کہ وفاقی رول سسپینڈڈ ہیں، آلریڈی سسپینڈڈ ہیں، قراردادیں آپ بھی پیش کریں، کوئی مسئلہ نہیں ہے نا جناب اسپیکر. اس کے بعد یہ پانچ قرارداد پیش کریں، ہمیں کوئی اعتراض نہیں ہے، ہم ختم کر لیتے ہیں. جناب اسپیکر، یہ ایوان اس عزم کا اعادہ کرتی ہے کہ وفاقی حکومت کی طرف سے صوبہ خیبر پختونخوا کے مختلف علاقوں میں فوجی آپریشن عزم استحکام کی افواہیں اور اس کو عملی جامہ پہنانے سے قبل جس طرح راہ ہموار کی جا رہی ہے، قوم مسترد کرتی ہے، اور جس طرح سے ہمارے وزیر اعلیٰ صاحب اور پی ٹی آئی کے بانی چیئرمین جناب عمران خان صاحب نے واضح موقف اپنایا ہے کہ فوجی آپریشن کسی بھی مسئلے کا حل نہیں، اور ماضی میں بھی اس کے خاطر خواہ نتائج برآمد نہیں ہوئے، بلکہ ملک میں اور خصوصاً صوبہ خیبر پختونخوا میں عوام کو شدید جانی و مالی نقصانات اٹھانا پڑے. لہٰذا کوئی بھی فیصلہ لینے سے قبل صوبائی حکومت اور اس کے منتخب ایوان کو اعتماد میں لیا جائے، بصورت دیگر مطلوبہ نتائج حاصل ہونے کے بجائے شدید نقصان ہوگا، جس کی تمام تر ذمہ داری وفاقی حکومت پر ہوگی. بہت شکریہ جناب اسپیکر. از اٹ دا ڈیزائر آف دا ہاؤس دیٹ اے ریزولوشن مووڈ بائی دا آنریبل ممبر مے بی پاسڈ؟ دوز ہو آر ان فیور آف اٹ مے سے یس، دوز ہو آر اگینسٹ اٹ مے سے نو. آئیز ہیو اٹ، دا ریزولوشن از پاسڈ یونانیمسلی. ایک نو ہے تو ہنس دا ریزولوشن از پاسڈ بائی میجورٹی. دیر از ون نو. اچھا آنریبل منسٹر فار لا ٹو موو از ریزولوشن پلیز.